ویسے مریم نواز شریف نے بھی کیا عجیب قسمت پائی ہے، نانی 420 لوٹوں کی کمپین کے لیے جہاں بھی جاتی ہیں موصوفہ کو ذلت اور رسوائی کے سوا کچھ بھی ہاتھ نہیں آتا۔ حکومت کے مزے تو شہباز شریف، حمزہ شہباز، مولانا فضل الرحمان اور زرداری اور ان کے حواری لوٹ رہے ہیں، مگر بیچاری مریم نواز شریف کو ذلیل اور خوار کرنے کے لیے جلسے جلوسوں پر لگا رکھا ہے۔ کالیا کے جلسے میں موصوفہ جب عمران خان کو برا بھلا کہنے لگی تو وہاں موجود جلسے کے زیادہ تر لوگ جلسہ گاہ چھوڑ کر جانے لگے۔ پوچھنے پر پتہ چلا کہ عمران خان کو برا بھلا کہتی ہے۔ آپ بھی یہ کلپ ملاحظہ فرمائیں۔